सैयदिना मौलाना मोहम्मद वाला सैयदिना मौलाना मोहम्मद वबारक वसल्लम। नाज़रीन करम, एक और गरीब के घर जा रहा हूँ। हाफिज़ मोहम्मद रमजान सियालवी साहब बता रहे हैं कि ये यतीम बच्चों का घर है, घर का सरबराह नहीं है, सिर्फ बेवा खातून है। ये मवेशियों का इनका काम है। की ना तेरा भाई मुनव्वर ते पढ़ना केड़ी क्लास है? दोई है। दोई अब्बे दा की ना है? अलदिता। ते किधर है अब्बा? ए बच्चा हो रहे हो, बच्चे हो रहे हो, दे रहे हैं ना ये टीम। ओ आ रहे हो जी, आ रहे हैं। अंदर लेटी पक्की नौकरी करनी शादी करनी चाहिए बस हूँ जिस लेपर गए उसे जी आप लंदी जा रहे हैं आप जोरान नाल दौड़ को देखते हैं ना जी ना आ रही चल। नाज़रीन कराम, इनकी एक तो बेटी की शादी का मामला है और दूसरा महाना जो लंगरे हुसैनी है वो हमने इंतजाम करना है। हर महीने इनके घर में राशन पहुंचाना। बेवा है, खाविंद का साया सर पे नहीं है। आपके तावुन से इंशाल्लाह दिल की मरीज आके दवाइयां लेंदे हो जी? यार पोता को तो मैं दिखाई नहीं दे की डॉक्टर को ही आंदे ने डॉक्टर ही आते हैं भाई। दिल का नुक्स है तो इलाज करो तो ऑपरेशन हो सकता? नहीं ऑपरेशन नहीं। और दवाइयां जी? दवाइयां मुफ्त लग दिया? मुफ्त नहीं, चार चार पांच पांच सौ फीस होंगी। अच्छा, बाकी दवाइयां के पैसे भावे वो ला लें 4000 तो भावे 3000 ला लें। कितने जानते हो तुसी? पहले मैं 4 महीने इलाज किए ने से जंग है। हां ते हुन मैं लाए त्रिया वेरा में से जो सरगोती सरगोते जानते जी। तो दवाइयां किनिया आ जांदे महीने दिया? महीने दी आवेंदी 5000 दी 5000 दी किराया जी। नाज़रीन कराम, अगर ये माँ जी इनका मेरे ख्याल घर का सिलसिला तो थोड़ा बहुत चल रहा है, अद्वियात हैं, दिल की मरीजा हैं, तो इलाज डॉक्टर कहते हैं मुस्तकिल इलाज नहीं, कोई ऑपरेशन वगैरह या नाली बंद है? ऑपरेशन नहीं दस्या ते उन्हें आखने भाई दिल का नुक्स है तो से इलाज की सुराख है की है इलाज का। कोई मेरा भाई यूरोप का रहने वाला, इस हमारी बहन ना की नूरा बीबी दिल की मरीजा है, ऑपरेशन के जरिए से इलाज हो सकता है या अद्वियात जो है इनको अगर आप पेश करेंगे तो ये सुकून की ज़िंदगी बसर कर सकती हैं। आपको दावत दे रहा हूँ करबला के बीमार इमाम ज़ैनुल आबिदीन का सदका अल्लाह पाक के हुजूर आप दुआ कीजिए। अभी जिनके कोई मर्ज है दुआ करें और इनकी मदद करें, अल्लाह ताला अपने फजल से मर्ज दूर फरमा दे। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह रहमान रहीम। बच्चे का दुपट्टा वगैरह कर लो। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन कराम, एक और हमारे गरीब मुसलमान भाई के घर में दुआबा ये बस्ती है इनके घर में मैं हाजिर हूँ। तो सलाम अलैकुम। की ना तो सना ते की कर दियो? ये खेती बाड़ी जो जमीन है जी या थोड़ी बहुत? थोड़ी बहुत है। तो कितने बच्चे ने? बच्चे जी हूँ तो है, दो बच्चियाँ आ रही हैं, दुआ की शादी बच्चे निकाल कर रही। ठीक है, तो और कोई मसला तो नहीं? बस आप बीमार रहा ना यो ब्लड दा ते यो मसला जी चले। ये लंगरे हुसैनी में महाना जो हमने राशन की स्कीम शुरू की है लंगरे हुसैनी के नाम से, तो इंशाल्लाह हमारे भाई के घर में भी हर महीना आपके तावर से इंशाल्लाह राशन आया करेगा। तो आपसे गुजारिश करूंगा कि इनकी अब जवान बच्चियां हैं उनके साथ भी तावन की जरूरत है, तो आप हजरात इनकी मदद कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया। दो बच्चे और भी नबीना? एक बेटी एक बेटा वो भी नबीना? एक बच्चा नबीना, एक बच्ची नबीना। डॉक्टर दिखाया
ਜੀ ਦਿਖਾਇਆ ਚੈੱਕ ਕਰਾਇਆ ਲਾਹੌਰ ਚ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਕੁਦਰਤ ਤੇ ਪੈਦਾਇਸ਼ੀ ਹੈ ਤੇ ਬਸ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕ ਬੇਟਾ ਅੱਛਾ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਕਰਾਮ کیئر اینڈ ریلیف فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام یہاں پاکستان میں مختلف علاقوں میں انشاءاللہ ہم نابینا بچوں کی تعلیم کے لیے انشاءاللہ تعالی اسکول قائم کریں گے اور میں کوشش کروں گا کہ اس بچی کو لاہور میں یا کسی جگہ پر ہاسٹل میں داخل کرا دیا جائے جو نابینا بچوں کے جو اسکول ہیں تو اس بچی کا اگر آپ خرچہ پیش کریں تو انشاءاللہ اس بچی کو ہاسٹل میں داخلہ دلوا دیا جائے گا وہیں پر بچی رہے گی اور پھر مہینے دو مہینے بعد ان کے باپ وہاں ملنے چلے جایا کریں گے اور یہ تعلیم کے زیور سے بچی آراستہ ہو سکے گی قدرتی طور پر آنکھیں نہیں ہیں لیکن ہم ان کی مدد کر سکتے ہیں آپ کے عطیات کے ذریعہ سے اس بچی کو تعلیم دی جا سکتی ہے تو میں چاہوں گا کہ اس بچی کے لیے بھی کوئی سال بھی سپانسر کرنا چاہے بچی کی تعلیم کے اخراجات اپنے ذمے لینا چاہیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس بچی کے اخراجات جو ہے وہ براہ راست اس اسکول کو دے دیے جائیں گے اور یہ ان کے جو والد صاحب ہیں یہ ان سے اس بچی سے ملاقات جو ہے وہ کر سکے بیٹا نا کی تاڑا امرین تے دل کردا بھی تساں بھی ویکھو ہیں جی کہ ابو دا ممی چہرہ ویکھا ہاں جی تے پڑھتے ہوندے ہو جی اچھا کنویں اچھا سورہ کوثر سنا دو چلو سورہ کوثر سنا کوثر سنا دو جی پڑھو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر جی ناظرین کرام اس بچی کی آنکھیں نہیں ہیں لیکن دل کا نور ہے دیکھیے سینے میں قرآن کا نور ہے ہم کچھ اور تو نہیں کر سکتے لیکن یہ کر سکتے ہیں کہ اس بچی کو اچھی زندگی اس اعتبار سے اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے سکول کا انتظام کر سکتے ہیں کہ یہاں بچی سکول میں قرآن مجید کی تعلیم عالمہ بن سکتی ہے فاضلہ بن سکتی ہے اور جدید طریقے کے مطابق اب کافی آپ کو پتہ ہے کہ جدید آلات بھی آ چکے ہیں ہاتھوں سے وہ پہچان بھی کر لیتے ہیں لفظوں کی ایک بچی مجھے یاد ہے کہ وہ نابینا تھی لیکن اس نے ماسٹر ڈگری کی تو یہ بچی پڑھ سکتی ہے تو آپ حضرات اگر کوئی میرا بھائی جو بیٹیوں والے ہیں سیدہ پاک کا صدقہ سیدہ فاطمۃ الزہرا کا صدقہ اگر کوئی اس بچی کی خدمت کرنا چاہے تو میں آفر کر رہا ہوں دعابا کے اس بچی کو آپ خدمت کر کے اور پتہ یہ بھی ہم اگر حالات اجازت دیں تو اس بھائی کو کہیں کہ اس بچی کو کسی اور اچھے ڈاکٹر کے پاس لے جائیں ممکن ہے کہ اس کا علاج ممکن ہو تو لیکن وہ پھر آتے ہیں اس بات کی طرف یہ بیچارے غریب ان کے پاس تو سورسز نہیں ہیں یہ تو کرایہ ان کے پاس نہیں ہے کہ لاہور جا سکے آپ حضرات یورپ میں بیٹھے ہیں اگر کوئی بھائی بہن سیدہ پاک سلام اللہ علیہا کا صدقہ اس بیٹی کو اپنے مال سے خدمت کرنا چاہے بلکہ میں کہوں گا کہ آگے بڑھی اس طرح کے اور بیسیوں ہزاروں سینکڑوں بچے پاکستان میں نابینا ہیں ہم ان کی خدمت کر سکتے ہیں لیکن میں چاہتا تو لاہور کے قریب یا عام طور پہ جہاں زلزلہ آتا ہے یا جہاں سیلاب آتا ہے تو قریب لوگ چیریٹی والے حضرات چلے جاتے ہیں میں لاہور سے جھنگ آیا ہوں جھنگ سے آگے 50 میل کر کے آیا ہوں تاکہ وہ دیہات جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہے ان کے پاس جا کر ان کے دکھوں کی بات کی جائے اور ان کی خدمت کی جائے اور بھی گاؤں ہیں میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنے عطیات ان تک پہنچائیں عام طور پر لوگ پوچھتے ہیں شاہ صاحب مال دیں تو کہاں دیں مستحق کون ہے یہ ہے فیملی جو مستحق ہے آپ ان کا ایک اور بیٹا بھی نابینا ہے بھائی کا آپ خدمت کر سکتے ہیں یقیناً یہ بچی اب اس نے باہر جانا ہو تو اکیلی تو نہیں جا سکتی کوئی ساتھ ہوگا مدد چاہیے ہوگی ان نابینا بچوں کے لیے بھی آپ جو ہیں وہ مدد کر سکتے ہیں یہ بھی ہم ایک منصوبہ کیئر اینڈ ریلیف فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام شروع کریں گے جس میں ان بچوں کا خیال کیا جائے گا بہت شکریہ اللہ اکبر بس اللہ پاک نے حافظ صاحب کی مہربانی اور مدری صاحب انہوں نے بنا
چلو ناظرین کرام، اس بچے کو بھی ہم کراچی یا لاہور یا اسلام آباد بھیجیں گے انشاءاللہ تعالی، اگر ممکن ہوا اللہ تعالی کی طرف سے شفا ہوئی، دعا آپ بھی کریں، میں بھی دعا کرتا ہوں اللہ پاک ان کو آنکھوں کی نعمت عطا فرمائے اور نور ہے آنکھوں کا، تو کوشش تو کرنی چاہیے، کیا خبر اللہ کی رحمت کب آ جائے۔ تو اچھا ناظرین کرام، جی دیکھیے یہ اماں کی یہاں پر چھوٹا سا کیا کہیں کہ یہ بزنس ہے، یہ بیچاری اپنا روزگار یہاں پر، تو یہ ہو سکتا ہے کہ آپ حضرات اگر تعاون کریں تو اماں جی کو اعلیٰ قسم کی دکان ہم بنا کے دے سکتے ہیں، ایک سٹور بن سکتا ہے، اماں جی ساتھ کوئی اور اپنا ملازم بھی رکھ سکتی ہیں اور یہ اپنی زندگی آسان سے، اچھا چل نہیں سکتے، اچھا جی پاؤں بتا رہے ہیں کہ پاؤں سے معذور ہیں، تو آپ حضرات اس اماں جی کے کاروبار کے لیے جو اگر آپ حضرات کوئی عطیہ دینا چاہیں تو انشاءاللہ آپ کی امانت اماں جی کو پہنچ جائے گی، اور دکان تو ہے ان کے پاس لیکن اس کو اچھے انداز میں ہم جو ہے وہ چلا سکتے ہیں آپ کے تعاون سے انشاءاللہ۔ السلام علیکم آجی، اچھا اما جی کی حال ہے، اور کی نام تہاڈا، نام کی تہاڈا، ناظرین کرام جی اما جی ہے، اور آپ حضرات اگر اما جی کے اخراجات، یہ کپڑے آپ دیکھ لیں، جوتا بھی اما جی کا، یہ جوتا اما جی کا دیکھ لیں، تو یہ ہے کہ آپ حضرات ان کی مدد کر سکتے ہیں اور اپنے احتیاط ان کو پیش کر، جو راشن سکیم ہے لنگر حسینی میں ہم نے اس اما جی کو بھی شامل کیا ہے، اور آپ ہر مہینے ان کو اپنے جو ہے وہ خرچہ پیش کر سکتے ہیں تاکہ ان کا سلسلہ روزگار چلتا رہے، اور لنگر حسینی ہے، میں پھر عرض کروں گا کہ حسین پاک کے نام پر، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد نہ داد دست در دست یزید، حقہ کے بنائے لا الہ است حسین، یزید نے پانی بند کیا، کھانا بند کیا، آؤ حسینیو حسین پاک کے نام پر غریبوں کو پانی بھی پلاؤ، پیاسوں کو پانی پلاؤ، اور پھر ایسا کرو کہ کھانا بھی کھلاؤ حسین پاک کے نام پر۔ کتابیں وہ جو کسی نے بڑا خوب کہا کہ خلوص کی روشنائی لے کر بدیدہ تر حسین لکھنا، تم ایسا کرنا کتاب دل کے ورق ورق پر حسین لکھنا، کتابت کا شوق ہو جو تم کو تو کتاب صبر و رضا میں راحت، جہاں شہیدوں کے نام لکھنا سب سے اوپر حسین لکھنا۔ تو اس لیے حسین پاک کے نام پر یہ لنگر حسینی ہے، حسینی سبیل، پانی پلانا اور کھانا کھلانا، لنگر حسینی، اس میں آپ اپنا حصہ ضرور ڈالیے گا۔ والد کا نام محمد رمضان، یہ ابھی دیکھ لیں اگر یہ ان کا شناختی کارڈ ہے، یہ ان کا ایڈریس ہے، اس وقت جہاں پر میں موجود ہوں، یہ آپ دیکھ لیجئے موجودہ پتہ جو ہے، دوابا ڈاکخانہ کوٹ، عیسیٰ شاہ، موجودہ پتہ دوابا ڈاکخانہ کوٹ، عیسیٰ شاہ، تحصیل و ضلع جنگ۔ بابا جی کی تصویر دیکھ لیجئے، اچھا تے تو سدا کی نا؟ غلام رسول۔ غلام رسول تے کی ہویا سی؟ ڈٹھاں کتھوں؟ اچھا ڈٹھاں گھر۔ اچھا تے پھر کی ہویا؟ اے ترچل ٹوٹ گئی، ریڑ دی ہڈی جڑی ہوندی پیچھے، تے پھر او ڈاکٹر کی آندے نے؟ ڈاکٹر آ جے کوئی نہیں، علاج کو نا نہیں، تے ہسپتال گئے ہو؟ جی ناظرین کرام، بابا جی کہہ رہے ہیں کہ میں ہسپتال گیا ہی نہیں، یہاں سارا دن یہ چار پائی پر لیٹے رہتے ہیں، تو جہاں ہم نے راشن لنگر حسینی کا انتظام کرنا ہے، اس تنظیم کے تحت ہم نے اس بابا جی کے علاج کے لیے بھی، اب یہ میں حافظ محمد رمضان سیالوی صاحب سے گزارش کروں گا کہ یہ بابا جی کے لیے انتظام کریں گے انشاءاللہ تعالی، لاہور میں ہاسپٹل جو اعلیٰ پرائیویٹ ہاسپٹل ہوگا اس میں انشاءاللہ تعالی بابا جی کو لے جایا جائے گا، داخل کروایا جائے گا، اور ریڑھ کی ہڈی کا ایکس رے اور دیگر جتنے بھی اخراجات ہیں